بسم اللہ الرحمن الرحیم، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا ورسولا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ وحدہ، والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، وعلی آلہ واصحابہ الذین اوفوا عہدہ. مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے اور تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عنایت سے نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نہایت اہم موضوع پر یہ ہمارا پارٹ نمبر 9 ہے. اس سے پہلے 8 پارٹ آپ نے سن لیا ہوگا، جو کہ اولیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کے دوران کی گئی تقریر کا ایک حصہ ہے، جس میں اکابرین علماء و مشائخ سے ایک درخواست کی گئی ہے. آج جو مولانا محمد سعید احمد اسعد نے گفتگو کی، اس کے لحاظ سے اور اس موضوع کے لحاظ سے اہم بحث کرنا چاہتا ہوں. ویسے تو آج کا جو کلپ ہے ان کا، جس میں خطبے اور آیت کے سوا بمشکل 2 یا 3 منٹ گفتگو بنتی ہے، اس کے اندر جو شخص بھی سنجیدہ نقطہ نظر رکھتا ہے وہ دیکھ سکتا ہے کہ گزشتہ کلپ کے اندر ہم نے ان کے موقف کو رد کیا جو انہوں نے ملا علی قاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے لحاظ سے کہا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدائشی نبی ماننا یہ کرامیہ کا عقیدہ ہے. ہمارے جتنے بھی کلپ ان کی گفتگو کے رد میں، ان کے دلائل کے رد میں وائرل ہوئے، ان میں سے کسی ایک دلیل کا بھی وہ کوئی جواب نہیں دے سکے. اور پھر ہم نے اپنی طرف سے اپنے موقف پر جو دلائل پیش کیے، اس پر بھی ان کی طرف سے کوئی رد نہیں کیا گیا. اور اب آگے کوئی نئی دلیل وہ پیش ہی نہیں کر رہے. شاید جو میں نے کہا تھا کہ کوئی دلیل بچی تو پھر آپ مناظرہ کریں گے، اگر پہلے ہی سب رد کر دی گئی تو آپ نے کیا مناظرہ کرنا ہے. تو بہرحال یا تو پھر ان کے دلائل ختم ہو گئے ہیں، اور یا یہ ہے کہ انہیں ڈر ہے کہ کہیں ختم نہ ہو جائیں اور پہلے ہی جو باقی ماندہ دلائل ہیں ان کا رد نہ کر دیا جائے. اس واسطے نہایت اختصار سے انہوں نے گفتگو کی، اور پھر وہی باتیں جو انہوں نے پہلے کی تھی ان کا اعادہ کیا گیا. 11 افراد پر وہ بزد ہیں، جبکہ ہمارا مطالبہ 40 شیوخ الحدیث مفتیان کرام سکالرز کا ہے، اور وہ اپنی جگہ ہمارا موقف برقرار ہے. اور اس کے ساتھ وہ بزد ہیں جامعہ امینیہ کے اندر
مناظرہ کے لحاظ سے، جبکہ ہم نے ان کو ان کے اقوال پیش کیے ہیں کہ آپ نے تو یہاں تک کہا ہے کہ مرضی ہے میرے پاس آ جاؤ، مرضی ہے مجھے بلا لو، تو آپ اتنا تو آپ اشار کریں کہ اپنے دارالعلوم سے باہر کسی جگہ بھی غیر جانبدار مقام پر اس مناظرہ کا اہتمام کیا جائے۔ موضوع کے لحاظ سے یہ بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہو چکی ہے کہ یوں لگ رہا ہے، بلکہ حقیقتاً ان کی گفتگو سے یہ واضح ہے کہ وہ بیک وقت ایک مناظرہ دو موضوعات پہ کرنا چاہتے ہیں، یعنی اپنا دعویٰ جدا رکھنا چاہتے ہیں اور جو ہمارا موقف ہے اس کا علیحدہ موضوع بیان کرنا چاہتے ہیں، یعنی جو اختلاف لفظی میں صورتحال بنتی ہے، جبکہ ہمارا ان سے جو اختلاف ہے وہ لفظی نہیں حقیقی ہے۔ لفظی تو یہ ہے نا کہ ایک شخص کہتا ہے زید کاتب ہے، دوسرا کہتا ہے زید شاعر ہے، پوچھا جائے تم کس زید کی بات کر رہے ہو، تو وہ ایک شخص کہتا ہے میں تو لاہور والے زید کی بات کر رہا ہوں، اور دوسرے سے پوچھا جائے وہ کہتا ہے میں پشاور والے زید کی بات کر رہا ہوں، تو اب تو یہ جھگڑا ہی کوئی نہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ثابت کرنا ہے، اور میں نے خاتم النبیین کا لفظ قرآن سے دکھانا ہے۔ اب اس میں تو کوئی جھگڑا ہی نہیں، یہ مناظرہ تو آپ کریں کسی قادیانی سے، پھر یا پھر اپنے اصول کے مطابق پہلے آپ کو فتویٰ لگانا پڑے گا، جس طرح آپ نے خود مطالبہ کیا پہلے اپنے لحاظ سے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کے لحاظ سے موضوع جدا موضوع ہے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخر الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ہونے کے لحاظ سے جدا موضوع ہے، جو اتفاقی ہے، جس میں ذرہ بھر بھی اختلاف نہیں۔ اختلاف اس میں ہے کہ آپ سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اول الانبیاء تسلیم نہیں کرتے، اور ہم اول الانبیاء تسلیم کرتے ہیں۔ اب آپ چونکہ دعوے دار ہیں، آپ نے یہ ثابت کرنا ہے معاذ اللہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اول الانبیاء نہیں ہیں، ہم نے یہ ثابت کرنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علی الاطلاق اول الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام ہیں، اور ضمناً پھر اس کے اندر دیگر امور بھی زیر بحث آئیں گے۔ اب جس لحاظ سے تشویش پیدا ہوئی، ہم کہتے ہیں سرکار 40 سال سے پہلے بھی نبی تھے، اب بھی نبی ہیں، جبکہ آپ 40 سال سے پہلے یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی اترنے سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بغیر کسی قید کے لفظ نبی بولنا جائز نہیں سمجھتے، اور یہ آپ عقیدہ نہیں رکھتے، جبکہ ہم بغیر کسی شرط اور قید کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر لفظ نبی کا اطلاق کرتے ہوئے، یعنی عالم ارواح میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے، پیدائش کے وقت بھی رسول اکرم
صلی اللہ علیہ وسلم نبی تھے اور اس کے بعد مسلسل بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں۔ تو یہ جو آپ بار بار یہ زور لگا رہے ہیں کہ خاتم النبیین میں نے ثابت کرنا، اس کا تو آپ پر الزام ہی نہیں کہ آپ کو کوئی کہتا ہو کہ آپ خاتم النبیین نہیں مانتے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور اس لیے آپ نے چیلنج کیا ہو کہ میں نے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین ثابت کرنا ہے، اور انہیں چیلنج کیا ہو کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین معاذ اللہ نہیں مانتے، ایسی تو کوئی صورتحال نہیں۔ یقیناً آپ پہلے اپنی بات سے، اپنے موقف کے اظہار سے اور اپنے موقف کے شکنجے کے اندر جکڑے جانے سے بچتے رہے، لیکن اب نہیں بچ پائیں گے۔ آپ یہ بڑا زور لگاتے ہیں کہ آپ نے یہ اعلان کرنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت پہلے مل چکی تھی اور 40 سال پر صرف اعلان ہوا۔ تو یاد رکھیں، یقیناً ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر لفظ نبی کا اطلاق اس لفظ نبی کے لحاظ سے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر لفظ نبی کا اطلاق عالم ارواح میں ولادت کے وقت، یہ ہم نے ثابت کرنا ہے۔ اور اعلان نبوت اور وحی کا جو نزول ہے اس کے لحاظ سے آپ کو یقیناً معلوم ہوگا کہ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم ارواح سے جو سفر ہے اور پھر زندگی بھر میں 40 سال تک، 40 سال کے بعد وصال تک، وصال کے بعد ہمیشہ کے لیے، اس میں ہر گھڑی رب ذوالجلال کی طرف سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ دیا جا رہا ہے وہ ہمارے پاس کوئی پیمانہ نہیں کہ ہم اسے ناپ سکیں یا بتا سکیں کہ صرف اتنا اس وقت ملا تھا اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں۔ لہٰذا آپ اس سلسلہ میں کہنا کہ صرف اعلان ہوا، یعنی وحی کا نزول جو ہے اس کے اندر جو کچھ ہے اور اس کے لحاظ سے آگے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خالق کائنات نے جل جلالہ نے جو انسانیت کی بہتری کے لیے لائے عمل عطا فرمایا، اس کے لحاظ سے، مزید انوار و تجلیات کے لحاظ سے، مزید علوم کے لحاظ سے آپ یہاں کوئی قید نہیں لگا سکتے۔ اور یہاں یہ بات ذہن میں رکھیں، ہم اپنے پہلے دن والے موقف پر جو پوری امت کا ہے قائم، کہ ہمارا یہ موقف ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اگر بوقت ولادت ہی رب ذوالجلال وحی نازل فرما دیتا تو آپ میں اس وحی کا حامل ہونے کے لحاظ سے کسی طرح کی کوئی کمی نہیں تھی، اور اعلان نبوت کے لحاظ سے کسی طرح کی کوئی کمی نہیں تھی کہ جس کمی کو دور کرنے کے لیے 40 سال کا انتظار کیا گیا ہو۔ آپ کی قوتیں، آپ کے کمالات، یہ اس وقت بھی کمال درجے کے تھے جو چاہیے ایک نبی کے نبی ہونے کے لحاظ سے۔ اس وقت بھی رب کا حکم آ جاتا، وحی آ جاتی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں کوئی کمی نہیں تھی، آپ اسی وقت آگے کار نبوت رب کے حکم پر شروع فرما دیتے۔ لیکن اللہ کی حکمت یہ ہے
عقیدہ ختم نبوت کے لحاظ سے کہ ماحول کی مکمل طور پر ذہنی پرورش ہو جائے، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ظاہری حیات کا ایک بہت بڑا حصہ دشمن بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہوں، تو پھر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے کہنے پر اعلان نبوت فرمائیں۔ اب اس لحاظ سے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر نبی ہونے کے لحاظ سے کوئی کمی نہیں تھی، صرف رب کی طرف سے وحی آنے کا انتظار تھا، وہ کمی نہ 30 سال کی عمر میں تھی، وہ کمی نہ 20 سال کی عمر میں تھی، وہ کمی نہ وقت ولادت تھی۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ وحی آنے پر بہت کچھ رب ذوالجلال نے عطا کیا، اور جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہمہ جہت اضافہ ہمیشہ کے لیے ہو رہا ہے، وہ یقیناً بہت سے اضافے کے لحاظ سے وہ ایک بہت بڑا مرحلہ تھا۔ لیکن ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے نزول سے پہلے بھی نبی تھے، اور لفظ نبی بغیر کسی قید کے آپ پر بولا جانا، آپ کو نبی کہنا، جس طرح کہ آپ اپنے خود جملوں کے اندر بولتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر پیدائشی نبی مانا جائے تو پھر یہ معاذ اللہ تمہارے بقول خرابیاں لازم آتی ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدائشی نبی ماننے سے کوئی خرابی لازم نہیں آتی۔ تو اس بنیاد پر یہ موضوع جو ہے وہ اللہ کے فضل سے آگے چل رہا ہے کہ بوقت ولادت ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر نبوت کے سارے کمالات موجود تھے، لیکن آپ نے اللہ کے حکم پر آگے لوگوں کو تبلیغ کرنا تھی اور اگلے سارے مراحل تھے، لہٰذا انتظار فقط اللہ کی وحی کا تھا کہ جس کا نزول 40 سال کی عمر مبارک میں ہوا، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پہلے بھی اپنی ذات کے لحاظ سے تمام کمالات نبوت کے ساتھ یوں متصف تھے کہ آپ کے اوپر لفظ نبی کے اطلاق کے لحاظ سے کوئی کمی نہیں تھی۔ اس واسطے امت نے اس وقت بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی تسلیم کیا۔ اس کے ساتھ یہ بات قابل غور ہے کہ اصل عوام کو یہ موضوع کیسے سمجھایا جائے۔ اگر آپ جو ایک دوسرا موضوع ہے اپنا وہ بیان کریں، اور جس لحاظ سے آپ کے بارے میں لوگوں کو تشویش ہے وہ موضوع چھوڑ دیں، تو مناظرہ کا تو مقصد یہ نہیں۔ مناظرہ کا مقصد عوام کو سمجھانے کے لیے کہ لوگوں کی تشویش دور ہو، یہ لفظ عوام کو بتائے جائیں کہ موضوع یہ ہے، یعنی اس طرح اس موضوع کو بیان کیا جائے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر 40 سال کی عمر میں وحی اترنے سے پہلے نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مولانا محمد سعید احمد اسعد کا عقیدہ، یہ موضوع ہے۔
جس میں آپ نے اپنے عقیدے کو صحیح ثابت کرنا ہے اور ہم نے آپ کے عقیدے کے بارے میں جو آپ نے 6 نکات لکھے ہیں اور جو آپ کے اقوال ہیں مختلف مقامات اوقات میں، ہم نے ان کے لحاظ سے یہ بتانا ہے کہ تمہارا عقیدہ شریعت میں اس کا حکم کیا ہے، اسلاف سے کتنا ہٹ کے ہے، اور اہل سنت و جماعت کے اس لحاظ سے جو نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے جو اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے، اس عقیدے سے آپ کے عقیدے کا کتنا فرق ہے، یہ ہم نے ثابت کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ہمارے لحاظ سے اگر کوئی قوم کو تشویش ہو عقیدہ ختم نبوت کے لحاظ سے، تو ظاہر ہے کہ پھر اس پہ بھی بحث ہو سکتی ہے. اس سلسلہ میں تو آپ نے خود عقیدہ ختم نبوت کی وضاحت کے لیے میرا قول اپنے لیکچر میں بھی پیش کیا، اور اس سلسلہ میں معاشرے کے اندر ایک بھی تشویشناک خبر موجود نہیں ہے، اور اللہ کے فضل سے ہم نے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے حکومت وقت سے ٹکر لی، اور مناظرے اس پر وزراء کے ساتھ کیے، احتجاج، دھرنے، یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے. لہذا اب جو آنکھ مچولی ہے موضوع کے لحاظ سے، یہ چھوڑ دینی چاہیے، اور جو اس موضوع کے لحاظ سے ہمارے ذمہ آئے گا ہمارے موقف کے مطابق، مثلا ان نبینا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم لم یزل نبیا، یعنی جوابی طور پر اس کے لحاظ سے جو کچھ ہمارے ذمہ ہوگا ہم ثابت کریں گے. لیکن اصل یہ ہے کہ آپ کا عقیدہ نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے 40 سال کی عمر مبارک سے پہلے، وحی کے نزول سے پہلے، وہ موضوع ہے کہ وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اس پر عوام کی تشویش ہے کہ انہیں آپ نے ایک نیا رستہ دکھانے کی کوشش کی ہے. یہ موضوع ہے، اور اس پر آپ نے اپنی طرف سے صفائی پیش کرنی ہے کہ آپ کا عقیدہ جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی اترنے سے پہلے جو سرکار کی زندگی مبارک ہے اور عالم ارواح، اس میں آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا مانتے ہیں، عقیدہ آپ کا کیا ہے. یہ موضوع ہے جو ہر وقت آپ چھیڑتے ہیں، یعنی ہر وقت سے مراد ہے کہ نجی محفلوں میں، جلسوں میں آپ اس پر گفتگو کرتے ہیں. تو اب یہ صورتحال موضوع کے لحاظ سے یقیناً عوام کو تو اس میں کوئی الجھن نہیں، یعنی چونکہ ان کے سامنے آپ کی جو بات پہنچتی ہے کہ آپ نبی نہیں مانتے، اور پھر آپ کبھی کہتے ہیں نبی مانتا ہوں مگر ونڈ کر کے، مگر اس معنی میں. یہ اس معنی میں اور ونڈ فوراً کیوں لفظ آپ لفظ نبی کے بعد بولنا ضروری سمجھتے ہیں، اور جبکہ آپ کے اقوال نکات ان سے واضح طور پر نفی ہوتی ہے اس چیز کی، یعنی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ آپ وحی کے نزول سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر لفظ نبی کا اطلاق جائز نہیں سمجھتے مطلقاً، اور اس کے ساتھ آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم نہیں کرتے. اب اس میں ایک
دوسری بحث بھی آپ کے ذمے پڑ گئی ہے آپ کے بیانات کی وجہ سے، جو آپ نے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پیدائشی نبی مانتا ہے، عالم ارواح سے نبی مانتا ہے، 40 سال سے پہلے وحی کے نزول سے پہلے نبی مانتا ہے، اس کے لحاظ سے آپ نے یہ کہا کہ یہ ختم نبوت سے غداری ہے۔ اب یہ جو آپ کی بات ہے، جس طرح کہ آپ اس کلپ سے دیکھ سکتے ہیں، جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی علامہ سید احمد اسد صاحب، جی جی بول رہا ہوں، جان محمد عرض کر رہا ہوں، جی خوشاب سے، جی جان محمد عرض کر رہا ہوں، جی خوشاب سے، جی ایک مسئلہ میں آپ سے رہنمائی لینی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کب ملی، آپ کا اس میں کیا موقف ہے؟ قرآن کریم نے نبی کریم علیہ السلام کے بارے کیا جی اول النبیین فرمایا ہے یا آخر خاتم النبیین؟ جی خاتم النبیین فرمایا، یعنی اگر سرکار کو سب سے آخر میں نبوت عطا نہیں ہوئی، جی پہلے عطا ہوئی، پھر آخری نبی کا نام بتانا پڑے گا۔ صحیح، تو جو لوگ کہتے ہیں کہ آخری نبی کا یہ مطلب ہے کہ آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا ہے نبوت عطا ہوئی، جی نبوت عطا ہوئی ہے، صحیح، اگر سرکار کو عطا نہیں ہوئی کسی نہ کسی کو تو عطا ہوئی ہے، صحیح، پھر اس نبی کا نام بتانا پڑے گا۔ ٹھیک، ظاہر ہے پھر جو اس نظریے کا عامل ہوگا پھر وہ تو عیسیٰ علیہ السلام کا نام بتائے گا، جی جو میں نے کہا اس کی مرضی، جس جی جی اس کی مرضی، پھر کس کی اس کے بارے بتاتا ہے۔ صحیح، کہ میں نے یہ سنا ہے کہ پہلے آپ بھی اس نظریے کا عامل تھے کہ آپ بھی بالکل دھیان، میں بالکل دھیان کرتا تھا سرکار سب سے پہلے نبی ہے، صحیح، دو تین ماہ ہوئے ہیں اور میں سوچ رہا تھا کہیں کہیں میں ختم نبوت سے غداری تو نہیں کر رہا، ماشاءاللہ اس کا مجھے پھر جواب نہیں آیا، میں نے بڑا سوچ رہا تھا کہیں کہیں میں ختم نبوت سے غداری تو نہیں کر رہا، میں سوچ رہا تھا کہیں کہیں میں ختم نبوت سے غداری تو نہیں کر رہا۔ ہمیں اس سے غرض نہیں کہ یہ آپ سے فون کال پہ سوال کرنے والا کون ہے، ہمیں پتہ نہیں، اور نہ ہم اس کے اس عمل کی حمایت کرنا چاہتے ہیں کہ اس نے آپ سے پوچھے بغیر آپ کی کال کیوں ریکارڈ کی، لیکن ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ جواب دینے والے آپ ہیں، اور آپ نے اس جواب کے اندر اپنے بارے میں بھی یہ لفظ بولا کہ اتنے سال میں بھی ختم نبوت سے غداری کرتا رہا، تب ان سالوں میں جو آپ نے لوگوں کو جمعے پڑھائے، جماعتیں کرائیں، جو کہ ختم نبوت کے غدار کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے، یا اس وقت کیا ختم نبوت کے غدار کا اپنی منکوہا کے ساتھ نکاح برقرار رہتا ہے، یا ختم نبوت کا غدار ہونا کوئی چھوٹا سا مسئلہ ہے، چھوٹی سی غلطی ہے، اور پھر اس میں آپ نے سب کو امت کے اندر جتنے اکابر ہیں، آئمہ ہیں، ان سب کے لحاظ سے یہ لفظ بول دیا، اور یہ بھی آپ نے پھر کہا جو آپ کی گفتگو سے آپ سن سکتے ہیں کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدائشی نبی مانے، 40 سال سے پہلے نبی مانے، وہ بندہ قادیانیت کو تقویت دے رہا ہے۔ آپ نے مجھے بھی کہا، جس طرح کہ آپ سن لیں اپنے کلپ میں، حضرت صاحب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی آپ قادیانیوں کو تقویت دے رہے ہیں، اس سوال کا آپ کے پاس کیا جواب ہے کہ سرکار تو ازلی نبی تھے، پھر 124,000 نبی بعد میں آئے، ختم نبوت میں فرق نہیں پڑا، تو ایک مرزا قادیانی کے آنے سے ختم نبوت میں فرق پڑتا ہے؟ آپ قادیانیوں کو خدا کے لیے سپیس نہ دیں۔ اب دیکھو یہ کس کس کا یہ عقیدہ ہے، ذرا یہ کلپ بھی آپ دیکھ لیں کہ یہ کون بول رہے ہیں اور کیا بول رہے ہیں۔
سے نبی ہیں؟ حضور پرنور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کب سے نبی ہیں؟ نبی کب سے؟ کب سے؟ جب کوئی نبی نہیں تھا جب سے. سبحان اللہ. کب سے؟ کب سے ہے؟ جب خدائی نہیں تھی جب سے. سبحان اللہ. جب چاند نہیں تھے, ستارے نہیں تھے, زمین نہیں تھی, زمان نہیں تھے, کوئی مکی نہیں تھا, مکہ نہیں تھے, مصطفیٰ تھے, نور محمدی جلوہ گر تھا. کنت نبیا, میں نبی تھا. وآدم بین الطین, بین الماء والطین, او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, وآدم بین الروح والجسد. میں جب سے نبی تھا, میرا نور, نور محمدی جب سے نبوت کا تاج پہنا ہوا تھا. جبکہ آدم صفی اللہ مٹی اور پانی کے درمیان میں ان کو گوندا جا رہا تھا, ان کا پتلا تیار ہو رہا تھا. میں جب سے نبی تھا, میں جب سے نبی تھا, آدم بین روح والجسد, روح اور جسم کے درمیان میں تھے, ابھی روح ان کی ڈالی نہیں گئی تھی. میں جب سے نبی تھا, میں جب سے نبی تھا, جب سے جبرائیل نہیں تھے. اور جو یہ بولے اس کے لحاظ سے تمہارا عقیدہ ہے کہ وہ ختم نبوت کا غدار ہے, تو پاکستان کے اندر قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دلوانے کے لحاظ سے تو اسی شخصیت کا سب سے پہلے نمبر پر کردار ہے, جنہیں نہ کوئی دبا سکا, نہ جھکا سکا, نہ خرید سکا. اور اللہ کے فضل سے وہ تاریخی کام پارلیمنٹ کے اندر وہ کردار ادا کیا, قائد اہل سنت حضرت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی قدس سر العزیز. اور پھر یہ دیکھیں, جس عقیدے کو آپ ختم نبوت سے غداری قرار دے رہے ہیں, یہ دیکھو یہ کون شخصیت ہے جو اس عقیدے کو بتا رہی ہے. حضور علیہ السلام کو نبوت کب ملی؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہلے سے نبی ہیں, اول بھی ہیں, آخر بھی ہیں. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, لوگوں نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, آپ کے لیے نبوت کب ثابت ہوئی؟ فرمایا, جب کہ آدم روح اور جسم کے درمیان تھے. حضرت صدر الشریعہ مدر طریقہ مولانا امجد علی اعظمی علیہ رحمۃ اللہ القوی, بہار شریعت جلد اول پیج نمبر 85-86 پر فرماتے ہیں, سب سے پہلے مرتبہ نبوت حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو ملا روزے میثاق, وہی جس دن وہ عہد لیا گیا تھا. روزے میثاق تمام انبیاء سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نصرت یعنی مدد کرنے کا عہد ان پرومس لیا گیا, اور اسی شرط پر یہ منصب اعظم ان کو دیا گیا. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نبی الانبیاء ہیں, نبیوں کے بھی نبی ہیں, اور تمام انبیاء حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے امتی. اور آپ صرف مجھے ان لفظوں پر کوستے رہتے ہیں اور آپ کے چند چیلے گالیوں میں لگے رہتے ہیں. اب یہ بھی دیکھو کہ یہ کون بول رہا ہے اور کس قدر ان کا کام ہے اور کتنا بڑا کردار ہے اس شخصیت کا جو تمہارے سامنے, جن کی آواز ختم نبوت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو 40 سال سے پہلے کی زندگی ہے اس میں اور عالم ارواح میں نبوت کے لحاظ سے جن کا عقیدہ آپ کے سامنے موجود ہے. تو لہذا اب اس موضوع میں یہ بحث آئے گی سب سے پہلے کہ جو آپ کا عقیدہ ہے اس کا حکم کیا بنتا ہے.
آپ نے دلائل سے ثابت کرنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پر وحی کے نزول سے پہلے آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ نبی نہیں تھے، اور ہم نے ثابت کرنا ہے کہ نبی تھے، اور اس کے ساتھ آپ سے ہم نے یہ بھی پوچھنا ہے کہ جو ختم نبوت کا غدار ہو اس کے پیچھے نماز ہوتی ہے یا نہیں؟ جتنے سال آپ ختم نبوت کے اپنے بقول ختم نبوت کے غدار رہے تو ان سارے لوگوں کی نمازوں کا کیا بنا، اور اس دوران آپ کے نکاح کا کیا بنا؟ کیونکہ غدار ختم نبوت کا تو مومنہ سے نکاح ہی نہیں برقرار رہتا، اور پھر یہ جتنے اسلاف پر آپ نے ختم نبوت کی غداری اور قادیانیت کو تقویت دینے کا الزام لگایا اس کے بارے میں آپ کو دلائل دینے پڑیں گے یا پھر معافی مانگنی پڑے گی، تو یہ صورتحال ہے۔ آپ چاہیں کہ جیسے کوئی بٹن دبائیں تو مناظرہ ہو جائے اور صرف دس دس منٹ کی باری میں یہ چند باتیں آپ دہراتے رہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ یہ تو اصل آپ کا معاملہ ہم حل کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں اس موضوع سے ریلیٹڈ آپ کی ہر بات آئے گی، اگرچہ ہم آپ کے شخصی کردار پر بات نہیں کریں گے، مگر یہ جو نظریات ہیں اس کے لحاظ سے تو اب فیصلہ ہو کے رہے گا انشاءاللہ۔ مجھے فون آئے کچھ لوگوں کے جن کا آپ سے بھی رابطہ ہے، ان کے فون آئے کہ وہ کچھ باتوں سے رجوع بھی کرنا چاہتے ہیں، کچھ باتوں کے لحاظ سے آئندہ پابندی کریں گے۔ یہ بات مستند لوگوں سے میری طرف پہنچی، لیکن ہم مسئلہ کا حل چاہتے ہیں، اور اس میں آپ کو اپنے موقف پر جو جو دلیل ملتی ہے آپ وہ دلیل پیش کریں گے، اور ہم اللہ کے فضل سے اس دلیل کا جواب دیں گے۔ مجھے امید ہے کہ اب اس وضاحت کے بعد آپ کو موضوع کی تشریح کی کوئی ضرورت نہیں، اور نہ آپ عوام کو کوئی کسی انداز میں الجھانے کی کوشش کریں۔ اور ساتھ یہ بات بھی پیش نظر ہے، میں چونکہ اس موقع پر مسلسل ناظرین کو بھی مواد دینا چاہتا ہوں، آپ کو بھی اس سلسلہ میں مواد دینا چاہتا ہوں، تو ایک عبارت آج بھی میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اس عبارت کے لحاظ سے یہ الفاظ آپ سن لیں، وجاء فی احادیث اخرى انه فی تلک الحال وجبت له النبوة وهذه مرتبة ثالثة۔ آپ کہتے ہیں نا کہ میں مانتا ہوں متى وجبت لک النبوة، تو ذرا دھیان کرنا، یہ عظیم امام کہتے ہیں وہذہ مرتبہ ثالثہ، وہی انتقالہ من مرتبہ العلم والکتابہ الى مرتبہ الوجود العینی الخارجی، کہ ایک ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا عالم ارواح میں مرتبہ علم، دوسرا ہے مرتبہ کتابت، اور تیسرا کیا ہے؟ وہ ہے کہتے ہیں کہ انہو وجاء فی احادیث اخر انہو فی تلک الحال وجبت له النبوة وہذی مرتبہ ثالثہ، کہ وجبت کا معنی کتابت نہیں ہے، وجبت کا معنی علم نہیں ہے، واجبت کا معنی کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ وجود
عینی خارجی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا یہ معنی ہے واجبت متا واجبت لکن نبوہ میں، جو آگے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا، وآدم بین الروح والجسد، کہ اس وقت میری نبوت علم اور کتابت کے درجے سے آگے نکل کے ثابت ہو چکی تھی وجود عینی خارجی کے ساتھ۔ یہ سکرین پر آپ یہ لفظ پڑھ سکتے ہیں، اور اس میں انہوں نے یہ لکھا، فَإِنَّهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ اُسْتُخْرِجَ حِينَ اِذٍ مِّن زَهْرِ آدم علیہ السلام والسلام، کہ وہ تیسرے مرتبے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدنا آدم علیہ السلام کی پشت سے نکالا گیا، یعنی آپ کی روح مبارک استخرجا۔ تو نکالنے کے بعد کیا ہوا؟ کہتے ہیں وَنُبِّئَا، آپ کو نبی بنایا گیا، فَسَارَتْ نَبُوَّتُهُ مَوْجُودَةً فِي الْخَارِجِ بَعْدَ كَوْنِهَا كَانَتْ مَكْتُوبَةً مُقَدَّرَةً فِي أُمِّ الْكِتَابِ، لہذا اس وقت ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت خارج میں موجود تھی۔ ناظرین آپ بھی توجہ کریں، یہ بڑے آسان الفاظ ہیں، نبیا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا گیا، فسارت نبوتہ موجودہ تن فی الخارج، اس وقت ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت عالم ارواح میں خارج میں موجود تھی، اور اس سے پہلے وہ اور مراتب طے کر چکی تھی، کون سے؟ بعد کونہا کانت مکتوبتن مقدرتن فی ام الکتاب، اس سے پہلے جو کہ ام الکتاب کے اندر وہ نبوت لکھی ہوئی تھی، اس کی کتابت تھی اور اللہ کے علم میں تھی۔ ففی حدیث، یہ جو حدیث ہے، متا کنت نبیا قال وآدم بین الروح والجسد، جو امام احمد نے جس کی تخریج کی ہے، اس کے لحاظ سے یہ تشریحات بڑی طویل آگے موجود ہیں۔ تو آپ ذرا غور کریں کہ آپ کس خصوصیت تک رک گئے، جبکہ نبوت کو یوں ماننا ہے عالم ارواح میں جس طرح یہ عظیم امام مان رہے ہیں، جن کا تذکرہ ان الفاظ کے اندر آپ عربی عبارت میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میری دعا ہے رب ذوالجلال اس بحث کو کامیاب کرے، اور خالق کائنات جل جلالہ یہ عظیم مناظرہ جو ایک عظیم موضوع پر ہے، اس کو بطریق احسن یکم اگست کو ہمیں منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوا یا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دنیا میں لگانے نکلے ہیں اللہ۔